तुम मेरे पास रहो पार्ट नंबर 8 आप लोगों के लिए रिकॉर्ड करने जा रही हूँ। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा। प्लीज़ लिसनर्स मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो मैं शुरू करती हूँ। अच्छा ये बताओ वापस कब आओगे? एक हफ्ता हो गया है तुम्हें गए हुए, रुंधी हुई आवाज में पूछा गया। ओ गॉड, एक हफ्ते में 500 मरतबा तुम ये ही सवाल कर चुकी हो। समझने की कोशिश करो परी, मॉम को हार्ट अटैक हुआ है, अभी उनकी सर्जरी हुई है। मैं उनकी इकलौती औलाद हूँ, उन्हें ऐसी हालत में तन्हा छोड़कर कैसे आ सकता हूँ? समीर ने उसे समझाया। वो खामोश हो गई। परी, तुम ये चेक कैश करवा कर अपने पास रख लो, तुम्हें रुपयों की ज़रूरत पड़ सकती है। समीर, मैं एक हफ्ते से मरियम के घर पर हूँ, उस पर बोझ बनी हुई हूँ। कम ऑन सिली गर्ल, तुम्हें बिला वजह परेशान होने की बीमारी है और मिमी के घर तुम बिल्कुल महफूज हो। वो तुम्हारी बचपन की दोस्त है, जहाँ अपनी गहरी दोस्ती हो वहाँ कोई किसी पर बोझ नहीं होता। जवाबन वो बिल्कुल खामोश रही। मैं अब फ़ोन रखता हूँ, अपना बहुत ख्याल रखना। इंशाल्लाह मैं जल्दी ही हम फिर से एक हो जाएंगे, ज़िंदगी की सब परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। समीर, आई मिस यू सो मच, उसने भराई हुई आवाज़ में कहा। आई मिस यू टू मेरी जान। सिर्फ चंद दिन की बात है, फिर तुम और मैं होंगे और ढेर सारी खुशियाँ होंगी। समीर ने खूब तसल्ली उसके कानों में ढेली थी तो उसके लब फिर मुस्कुराने लगे थे। थोड़ी देर बाद समीर ने फ़ोन रख दिया। अनुष कॉलेज से निकली तो उसे खड़ा देखकर गुस्से की एक लहर सारे बदन में सरायत कर गई। हाय, वो मुस्कुराते हुए उसके करीब आया तो तुम यहाँ क्या कर रहे हो? इन्हें देखने के लिए जिन्हें हमें देखने की फुर्सत नहीं है, उन्हें देखने के लिए आया हूँ। शट अप, दफा हो जाओ यहाँ से। आइंदा मुझे यहाँ नजर आए तो बहुत बुरा होगा। अनुष ने उसे वार्निंग दी और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ी, जहाँ ड्राइवर उसका इंतज़ार कर रहा था। जानती हो, जब इस मासूम से चेहरे के साथ तुम गुस्सा ढाती हो तो गजब की लगती हो। वो उसके पीछे आया तो तुम यूं नहीं मानोगे। प्यार से मनवा कर तो देखो। प्योर? उसने निहायत गुस्से से पलटकर शावीर को घूरा। माय फुट, वो धाड़ी, तुम्हारा कोई और ही इलाज करना पड़ेगा, मुझे इंतज़ार रहेगा। शबीर मुस्कराया। वो बहुत कम उम्र और मासूम थी। उसके मुंह से इतनी बड़ी बड़ी धमकियां सुन के वो महसूस हुआ करता था अब कि उसने शबीर का किसी बात का जवाब नहीं दिया था। गाड़ी में बैठ गई थी। शबीर भी अपनी हैवी बाइक पे बैठा उसका पीछा करने लगा। मेरी मानो तो दोस्ती कर लो मुझसे। वो बाइक पर बैठा उसकी
तेज रफ्तार चलती गाड़ी की पिछली सीट के करीब बाइक लाते हुए बोला। अनुज का दिल चाहा कि कोई चीज उठा के उसके सर पे दे मारे। मुझे नहीं करनी तुम जैसे लोग से, लोफर से दोस्ती, वो बेबसी से बोली। तो शादी की ऑफर पे गौर कर लो, शबीर ने उसे याद दिलाया। खुदा के लिए दफा हो जाओ, मेरी जान छोड़ो, बेबसी से अब के अनुज ने इल्तिजा की। जान तो तुमने मेरी ली है, तुम्हारी मोहब्बत में गोरे गोरे डूब चुका हूँ। परीक्षा एक भयानक ख्वाब से डर के हड़बड़ा कर उठी थी। वो समीर के साथ किसी बुलंदी पे खड़ी थी। यकदम उसका पाँव लड़खड़ाया था और वो किसी गहरी खाई में जा गिरी थी। वो चीखना चाहती थी, लेकिन उसकी चीख उसके गले में दब गई थी। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। उसने साइड टेबल से पानी उठाना चाहा, मगर आज शायद मासी रज़िया मरियम की मुलाज़मा उसके सरहाने पानी का जग रखना भूल गई थीं। रात के 2:30 बज रहे थे। उसने उठकर चप्पल पहनी और कमरे से निकलकर किचन की तरफ बढ़ी। 4 कनाल के बंगले में रात की फसूखेज खामोशी थी। वो किचन में फ्रिज से पानी की बोतल निकाल कर वहीं डाइनिंग चेयर घसीट कर बैठी। इस ख्वाब ने उसके ज़हन को उलझा दिया था। वो उसी ख्वाब के बारे में सोचती उलझती घून घून करके पानी पीने लगी। थोड़ी देर के बाद किचन का दरवाज़ा खुला। मिमी से 3 साल बड़ा भाई खुद किचन में दाखिल हुआ। वो मुल्क से बाहर गया हुआ था, 1 दिन पहले ही लौटा था। परी तुम? जवाद की आवाज़ और चाल लड़खड़ा रही थी। अगर परी को बखूबी अंदाज़ा हो गया था कि वो इस वक्त शराब के नशे में धुत है। जी जवाद भाई, प्यास लग रही थी, उसने आहिस्तगी से कहा और चेयर से उठ खड़ी हुई। मुझे भी प्यास लग रही थी। वो हनूस लड़खड़ाते कदमों से आगे बढ़ा। परी ने जहाँ वहाँ से चले जाना मुनासिब समझा तो वो उनके करीब से दरवाज़े की समत बढ़ी तो जवाद ने उसका हाथ पकड़कर उसे रोक लिया। कहाँ जा रही हो परी? बैठो ना। क्या कर रहे हैं आप? छोड़े मेरा हाथ। उसने घबरा कर जवाद को देखा और अपना हाथ छुड़ाना चाहा। परी तुम बहुत खूबसूरत हो, थोड़ी देर रुको मेरे पास। जवाद ने उसे अपनी जानब खींचा तो उसके लबों से चीख निकल गई। वो फटी फटी निगाहों से उन्हें देखते हुए खुद को उनकी गिरफ्त से आज़ाद कराने की कोशिश की। समीर कितना बदनसीब है ना, वो अपना चेहरा उसके करीब लाते हुए बोला तो परी ने पूरी कुव्वत से उसे धक्का दिया और किचन से दौड़ पड़ी। जवाद को तवक्को न थी, सो बुरी तरह लड़खड़ा कर टेबल पर जा गिरा था।
کمرے میں آتے ہی اس نے دروازہ اندر سے لاک کر لیا اور بیڈ پہ گرتے ہی زاروں قطار رونے لگی۔ وہ جواد کو ہمیشہ بڑے بھائی کا درجہ دیتی تھی اور اچانک اس کا بھیانک چہرہ دیکھ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ صبح مریم جب اس کے کمرے میں آئی تو پری کی آنکھیں رات بھر رونے کی وجہ سے سوجی ہوئی تھیں۔ پری، کیا ہوا ہے؟ تم روتی رہی ہو ساری رات؟ میمی نے فکر مندی سے استفسار کیا۔ نہیں میمی، بس ایسے ہی سر میں درد ہو رہا تھا، اس نے نظر چراتے ہوئے کہا۔ پری، تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو؟ نہیں میمی، بس ایسے ہی اپنی قسمت پر رونا آتا رہا۔ او کم آن، کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ ہماری دعا میں تمہارے ساتھ ہیں، آنے والا کل تمہارے لیے خوبصورت اور خوشیوں سے بھرپور ثابت ہوگا۔ میمی نے اسے تسلی دی۔ وہ خاموش ہو گئے۔ سمیر سے لڑائی تو نہیں ہوئی؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ پری، تمہاری یہ حالت دیکھ کر میرا دل پھٹ رہا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو۔ مریم فکر مندی سے پوچھ رہی تھی۔ میں تم سے کیوں کچھ چھپانے لگی؟ تم کہتی ہو تو مان لیتی ہوں، ورنہ میرا دل نہیں مان رہا تمہاری یہ حالت دیکھ کر۔ میمی نے تشویش سے اسے دیکھا تو وہ نظریں چرا گئی۔ میمی، میں کچھ دنوں کے لیے ماروف کے گھر جانا چاہ رہی تھی، پری نے آہستگی سے کہا۔ کیوں میری جان، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ مریم نے حیرت سے سامنے بیٹھی پری کو دیکھا۔ نہیں میمی، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس ایسے ہی ڈپریشن دور ہو جائے گا جگہ چینج کرنے سے۔ سمیر کے واپس آنے تک تم میرے پاس رہتی تو مجھے بہت خوشی ہوتی۔ میمی حیرت سے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ کچھ دن مارو کی طرف رہ آؤں تو پھر آؤں گی تمہاری طرف۔ پری نے اسے ٹالا۔ اوکے، ایز یو وش۔ میمی نے محبت سے اسے دیکھا، پھر اسی دن وہ معروف کے گھر چلی گئی تھی۔ بی جان کے ہاتھوں میں ماہین کی تصویر تھی۔ وہ دھیرے دھیرے ہاتھ پھیرتے ہوئے ان کی تصویر سے باتیں کر رہی تھیں۔ مدت ہوئی تمہیں دیکھے ہوئے، سینے سے لگائے ہوئے، اب تو لگتا ہے تمہیں دیکھے بغیر مجھے موت بھی نہیں آئے گی۔ آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ ماہین کی اس ہنستی مسکراتی تصویر پہ گر رہے تھے۔ کاش تم وہ قدم تم کبھی نہ اٹھاتی، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مجھے دور کر دیا۔ تم تو اپنی بسی بسائی دنیا میں بہت خوش ہوگی، لیکن میں کیا کروں ماہین، جب سے تم گئی ہو میرا سارا سکھ چین اپنے ساتھ لے گئی ہو۔ ان 20 سالوں میں تمہاری ماں کا دل کس طرح تمہارے لیے تڑپا ہے، میرے حوصلوں نے کب مجھے شکست دی ہے۔
میرا وجود کب کب ریزہ ریزہ ہوا ہے، میرا دل کتنے حصوں میں تقسیم ہوا ہے، میری آنکھوں سے آنسو لہو بن کر کتنی بار ٹپکے ہیں۔ تم کیا جانو ماہین، خود ماں بنی ہوگی تو تمہیں میری یاد آئی ہوگی۔ ماں کی تڑپ کیا ہوتی ہے، اس سے زمانے کی بدنامی تھوپنے کی، اولاد کی دی ہوئی تکلیف کیسے سلیب پر لٹکا دیتی ہے۔ اللہ کرے تمہاری اولاد کبھی تمہارے ساتھ کبھی نہ کرے جو تم نے میرے ساتھ کیا۔ بی جان بولتے بولتے رو پڑیں۔ اچانک ان کے کمرے میں شبیر آیا تو وہ عجلت میں آنسو صاف کرتے ہوئے ماہین کی تصویر کو تکیے کے نیچے چھپانے لگیں۔ کیسی ہیں بی جان؟ وہ ان کے مقابل بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ جیسی بھی ہوں، تمہیں کیا؟ خفگی سے جواب دیا۔ آپ خفا ہیں؟ میرے خفا ہونے کی تمہیں کیا پرواہ؟ اگر تمہیں پرواہ ہوتی تو ایک ہفتے بعد میرے کمرے میں نہ آتے۔ بی جان نے ناراضگی سے دکھائی۔ آئی سویئر بی جان، میں تھوڑا مصروف تھا، ورنہ میں آپ کے کمرے میں کیوں نہ آؤں؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ شبیر نے ان کے ہاتھ تھامے۔ آج کل کی اولادوں کے خون سفید ہو گئے ہیں، اس لیے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اب یوں جلی کٹی نہ سنائیں، کم آن۔ آپ جانتی ہیں نا میں آپ کو خفا نہیں دیکھ سکتا، اس نے بے چارگی سے کہا۔ تو میری خفگی کی پرواہ ہو تو تم مجھ سے روز ملنے آیا کرو۔ سارا سارا دن ان در و دیوار کو دیکھتے ہوئے اپنے زندہ ہونے پر افسوس ہوتا ہے۔ سوری بی جان، پکا وعدہ، آئندہ ایسی غلطی دوبارہ نہیں ہوگی۔ شبیر نے معافی مانگی۔ آخری بار معاف کر رہی ہوں۔ بی جان نے اس کے سر پہ چپت رسید کی۔ شبیر میں تو ان کی جان تھی۔ بی جان، یو آر گریٹ۔ وہ مسکرایا۔ مسکے بازی تو کوئی تم سے سیکھے۔ یہ بتاؤ میرے بیٹے کو اتنا کیوں ستاتے ہو؟ میں نے آپ کے بیٹے کو بلا کب ستایا ہے؟ آپ کے بیٹے نے ہمیشہ میرا دل دکھایا ہے، بچپن سے لے کر اب تک مجھے ڈی گریڈ کیا ہے۔ یاد ہے آپ کو؟ گھر میں جب بھی کوئی پارٹی یا گیٹ ٹوگیدر ہوتا تھا تو پاپا کیسے اپنے ٹاپر بیٹے پارس کا فخری تعارف کروایا کرتے تھے، ان کی قابلیت کی تعریفیں کیا کرتے تھے، اور میں کسی کونے میں دل گرفتہ سا سوچا کرتا تھا کہ میں شاید پاپا کا پالک بیٹا ہوں۔ ہمیشہ پاپا نے مجھے پارس کو فوقیت دی ہے، اسے ہمیشہ ہیرو اور مجھے ہمیشہ زیرو قرار دیا ہے۔ اس لیے میں نے خود کو اپنی دنیا اور زندگی میں مگن کر لیا ہے۔ پاپا کے رویوں پہ مجھے افسوس نہیں ہوتا۔ شبیر، میرے بچے، تمہارے شکوے اپنی جگہ، لیکن وہ باپ ہے تمہارا، اور والدین کو اولاد سے بہت زیادہ امیدیں ہوتی ہیں۔ سارا بزنس پارس نے سنبھال رکھا ہے۔ آفس جا کر باپ اور بھائی کا بوجھ بانٹو۔ زندگی ایسے موج مستی میں تھوڑی گزرتی ہے۔ بی جان اسے سمجھانے لگی۔ بی جان، اس مسئلے کا بھی ایک حل ہے۔
میری شادی کیوں نہیں کروا دیتی؟ چل ہٹ، تجھ سے بڑا ابھی بیٹھا ہے اور تمہیں بیاہ کا شوق چڑھا ہے۔ بی جان مسکرائیں۔ لو جی، اس معاملے میں بھی مجھے پارس کے پیچھے کھڑا ہونا پڑے گا۔ اس نے منہ بنایا۔ کوئی لڑکی پسند آ گئی ہے کیا؟ بی جان نے رازداری سے پوچھا۔ ہے ایک لڑکی، مگر بہت ٹیڑھی کھیر ہے۔ بی جان ذرا خاطر میں نہیں لاتی مجھے۔ وہ مسکرایا۔ شریف لڑکیاں ہی خاطر میں نہیں لایا کرتی۔ یہ بتاؤ خاندان کیسا ہے؟ بی جان ابھی یہ معلوم نہیں کروایا۔ تو جلدی کروانا، میں خود اپنے بیٹے کا رشتہ لے کر جاؤں گی۔ بی جان مسکرائی۔ بی جان، آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب میں آپ کے کمرے میں آیا تھا تو آپ رو کیوں رہی تھیں؟ بس ایسے ہی، دل بھر آیا تھا۔ ماہین پھپھو کو یاد کر رہی تھیں؟ بی جان، میرا آپ سے وعدہ ہے، میں انہیں آپ سے ضرور ملواؤں گا، انہیں ڈھونڈ لاؤں گا۔ بیٹی ہیں آپ کی، اپنی پسند سے شادی تو پاپا نے بھی کی ہے، انہیں آپ نے آنکھ کیوں نہیں کیا؟ ان سے ناتا کیوں نہ توڑا؟ انہیں سزا کیوں نہ دی؟ بہت زیادتی کی ہے آپ نے اور پاپا نے ماہین پھپھو کے ساتھ۔ ماہین کے ذکر نے ایک بار پھر ان کی آنکھیں بھر آئی تھیں اور دل کٹنے لگا تھا۔ زندگی نے ہمیشہ پری کو ادھوری خوشیاں دی تھیں۔ کئی بار وہ اپنی قسمت پہ روئی تھی، کبھی ماں کی زیادتی پر دکھی ہوئی تھی اور کبھی باپ کی خود غرضی پر۔ کچھ دکھ کبھی کسی کو بتائے نہیں جاتے، صرف سہے جاتے ہیں، اور اس کی تکلیف میں چاہے آپ کا دل چھلنی ہو یا جذبے وجود زندہ لاش بنے یا آنکھوں میں جاگتے سپنے مر جائیں، کسی کو کچھ خبر نہیں ہوتی۔ وہ بھی اس وقت انہوں جذبوں، تکلیفوں اور امتحانوں سے گزر رہی تھی۔ معروف کے گھر آئے اسے 10 دن گزر چکے تھے۔ تھوڑی دیر پہلے ہی وہ اور معروف شاپنگ سے لوٹی تھیں۔ اب وہ شاور لے کر لیٹی اور معروف کے گھر میں خود کو پرسکون محسوس کر رہی تھی۔ اچانک باہر سے شازیہ آنٹی، معروف کی ماما کی بلند آواز نے متوجہ کیا۔ وہ شاید معروف کو کسی بات پہ ڈانٹ رہی تھیں، لیکن پھر اپنا نام سن کے وہ بے اختیار دروازے کے قریب آئی۔ ماما پلیز آہستہ بولیں، اگر پری نے سن لیا تو؟ معروف نے دبی آواز میں انہیں چپ کروایا۔ کیوں آہستہ بولوں؟ یہ میرا گھر ہے، کوئی ہوٹل نہیں ہے جہاں تمہاری دوست نے ڈیرا ہی جما لیا ہے۔ شازیہ آنٹی کی غصیلی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو اس کا دل کٹ کر رہ گیا۔ ماما خدا کے لیے آہستہ بولیں، صرف چند دنوں کی تو بات ہے، سمیر کے آتے ہی پری یہاں سے چلی جائے گی۔ معروف نے اطلاع دی۔ یہ چند دن نہ جانے کتنے دنوں پر معیوت ہوں گے۔ تم جانتی ہو عارفہ مجھ سے کتنی ناراض ہے؟ جب اسے معلوم ہوا کہ پری میری طرف ٹھہری ہوئی ہے، تم اچھی طرح جانتی ہو عارفہ کے بزنس میں ہمارا شیئر ہے، پری کے یہاں رہنے سے ہمارا ریلیشن خراب ہوگا۔
मॉम, कोई रिलेशन खराब नहीं होगा, चंद दिन की बात है। आप खामखा इशू बना रही हैं। मैं इशू बना रही हूँ? जो लड़की अपनी माँ की ना हो सकी, उससे दोस्ती निभाकर तुम्हें भी कुछ नहीं मिलने वाला। शाजिया आंटी मारू को डांट रही थीं और वो दरवाजे के साथ लगी बेआवाज़ रो रही थी। उनकी बातें परी को छलनी कर रही थीं। मामा प्लीज समझने की कोशिश करें, परी मेरी बेस्ट फ्रेंड है, उसे मैं कैसे घर से जाने का कह सकती हूँ? अब के मारू की बेबसी उसके कानों से टकराई। दुनिया में बहुत सारी बेस्ट चीज़ें हमारे लिए बेस्ट नहीं होती, इस हकीकत को समझो। जब तक आरफा के पास थी, उसकी हैसियत थी, एक वैल्यू थी। अब उसकी कोई वैल्यू नहीं है। आरफा ने उसे घर से निकाल दिया है, वो ज़ीरो हो चुकी है। ये आप क्या कह रही हैं मामा? परी अब भी मेरे लिए सबसे ख़ास है। पागल लड़की, चीज़ें जब यूज़लेस हो जाएं तो उन्हें फेंक देना चाहिए, उन्हें सीने से नहीं लगाया जाता। शाजिया आंटी की रोनियत आवाज़ ने उसे अपनी छलनी कर दिया था। दरवाजे के साथ वो टेक लगाए घुटनों पे थोड़ी रखे रोए जा रही थी। लफ्ज़ यूज़लेस ने उसके दिल को रेजा रेजा कर दिया था। मामा, परी कोई चीज़ नहीं है, वो एक जीती जागती इंसान है। मैं उसे ऐसे वक्त में अकेला नहीं छोड़ सकती जब उसे मेरी ज़रूरत है। मारू खूब उसकी वकालत कर रही थी। परी परी परी, बस कर दो मारूख। एक बिजनेसमैन की बेटी होकर तुम इतनी बेवकूफ कैसे हो सकती हो? एनीवे, तुम्हें समझाना बिल्कुल बेकार है। मैं तुम्हें 1 हफ्ते की मोहलत दे रही हूँ। अगर समीर वापस ना आया तो मैं खुद परी का सामान उठाकर उसे बाहर निकाल करूँगी। बाहर अब खामोशी छा गई थी।